جادو کی سرزمین ایک چھوٹے سے سرسبز و شاداب گاؤں میں ایک ذہین اور بہادر لڑکی زہرا بڑے درخت کے سائے میں بیٹھی ایک قدیم جادوئی کتاب پڑھ رہی تھی اس کے گنگریالے کالے بال دو چوٹیوں میں بندھے ہوئے تھے اور اس کی نیلی اور سنہری روایتی پوشاک اس پر جچ رہی تھی سورج غروب ہو رہا تھا آسمان سنہری روشنی میں نہا رہا تھا اور گاؤں کی چھوٹی چھوٹی جھونپڑیاں دور دھند میں چھپ رہی تھیں زہرا کتاب میں درج پر اسرار کہانیوں میں کھوئی ہوئی تھی زہرا نے فیصلہ کر لیا کہ وہ جادوئی کتاب میں درج درخت کو تلاش کرے گی اس نے ایک چھوٹا سا چرمی بیگ کندھے پر ڈالا اور پہاڑوں کی طرف چل پڑی راستہ دشوار گزار تھا ہر طرف گھنے درخت اور ہلکی دھند چھائی ہوئی تھی اس کا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا مگر اس کی آنکھوں میں عزم چلک رہا تھا سورج کی کرنیں دھند کو چیر کر راستہ دکھا رہی تھیں اور وہ محتاط قدموں سے آگے بڑھتی رہی چند دن کے مشکل سفر کے بعد زہرا آخر کار ایک قدیم درخت کے پاس پہنچ گئی اس درخت کی چھال پر سنہری چمکدار نکوش بنے ہوئے تھے اور اس کے ارد گرد کی ہوا میں روشنی کی ہلکی ہلکی لہریں تیر رہی تھی سہرا کی آنکھیں حیرت سے کھلی رہ گئیں اس کا دل تیز دھڑکنے لگا اس نے محسوس کیا کہ وہ ایک جادوئی دنیا کے دروازے پر کھڑی ہے درخت کے قریب جاتے ہی سہارا نے اس کی جڑوں میں ایک چھوٹا سا دروازہ دیکھا اس دروازے سے مدھم سی روشنی نکل رہی تھی جو زہرا کے چہرے پر چمک پیدا کر رہی تھی اس کے ہاتھ تھوڑے پہ مگر اس نے ہمت کر کے دروازہ کھول دیا جیسے ہی دروازہ کھلا زہرا کو ایک نیا جہاں نظر آیا فضا میں تیرتی روشنیاں جادوئی دریا اور خوابناک آسمان جو لمحہ بلمحہ لمحہ رنگ بدل رہا تھا درخت کے اندر داخل ہوتے ہی ایک درخشہ نورانی شبیح نمودار ہوئی وہ ایک قدیم درخت کی روح تھی جو اپنی روشنی سے پورے محول کو چپکا رہی تھی درخت کی روح نے زہرہ سے کہا تم نے مجھے تلاش کیا ہے اب تمہیں تین جادو جادو دی جائیں گی جائیں گی مگر یاد رکھو ان کا استعمال ہمیشہ نیشہ لیے کرنا ہوگا پہلی طاقت زہرا کسی کو بھی سچ بولنے پر مجبور کر سکتی تھی دوسری طاقت وہ اپنی سوچ کے ذریعے چیزوں کو حرکت دے سکتی تھی تیسری طاقت وہ کسی بھی درد کو مٹا سکتی تھی زہرا نے وعدہ کیا کہ وہ ہمیشہ ان طاقتوں کو اچھے کاموں کے لیے استعمال کرے گی زہرا جب اپنے گاؤں واپس آئی تو وہ ایک بدلی ہوئی شخصیت تھی اس کے ہاتھ میں ایک ہلکا سا چمکدار تعویز تھا جس کی مدد سے وہ لوگوں کو سچ بولنے پر آمادہ کرتی بیماروں کا علاج کرتی اور سب کی مدد کرنے کی کوشش کرتی گاؤں کے لوگ حیرت سے دیکھتے کہ زہرا کیسے اپنی جادوئی طاقتوں سے سب کی زندگیوں کو بہتر بنا رہی ہے ایک دن گاؤں میں ایک زبردست طوفان آ گیا تیز ہوائیں چلنے لگی آسمان گرجنے لگا اور شدید بارش سے ہر طرف تباہی مچ گئی زہرہ نے اپنی تمام ہمت اکٹھی کی اور گاؤں کے بیچ کھڑی ہو کر اپنی آخری طاقت استعمال کی اس کے ہاتھوں سے سنہری روشنی کی ایک دیوار نکلی جس نے پورے گاؤں کو طوفان سے بچا لیا اس لمحے زہرہ ایک سچی ہیرو بن گئی طوفان تھم چکا تھا گاؤں کے لوگ زہرہ کے گرد جمع ہو گئے اسے پھولوں کے ہار پہنائے اور شکریہ ادا کیا بچے خوشی سے ناچنے لگے بزرگوں نے دعائیں دی اور سب نے اسے ایک عظیم محافظ مان لیا زہرا مسکرا رہی تھی کیونکہ اس نے اپنی طاقت کو صحیح طریقے سے استعمال کیا تھا سورج کی روشنی سنہری کرنوں کے ساتھ گاؤں پر چمک رہی تھی اور زہرا کے چہرے پر اطمینان کے آثار تھے یہ ایک نئی شروعات تھی بچوں یہ کہانی ہمیں سکھاتی ہے کہ طاقت صرف اسی وقت قیمتی ہوتی ہے جب اسے اچھے کاموں کے لیے استعمال کیا جائے زہرا نے اپنی ہمت صبر اور نیکی کی وجہ سے نہ صرف جادوئی طاقتیں حاصل کیں بلکہ اپنے گاؤں کے لوگوں کی زندگیاں بھی بدل ڈالیں